ਮੇਰੀ ਵਾਈਫ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਿਮਾਰ ਸੀ ਅਤੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕੱਲ੍ਹ ਹੀ ਅਸੀਂ ਲੈ ਗਏ ਪਹਿਲੀ ਦਫ਼ਾ ਹੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਦੇ ਦੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸੀ ਅਤੇ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਖਾਸ ਰਹਿਮਤ ਹੋਈ, ਕੱਲ੍ਹ 'ਚ ਹੀ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਿਹਤਰ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹੋ ਗਏ ਨੇ। ਮਜ਼ੀਦ ਅੱਗੋਂ ਜਿਹੜਾ ਦਮ ਕਰਵਾਉਣਾ ਸੀ ਆਏ ਆ ਜਾਰੀ, ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਵਾਸਤੇ ਡਿਟੇਲ ਦੇਣਗੇ ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਆਵਾਂਗੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਇੱਥੇ ਡਿਫਰੈਂਟ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ, ਹੋਰ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਪਾਸੇ ਗਏ ਨਹੀਂ, ਇੱਥੇ ਪਹਿਲੀ ਦਫ਼ਾ ਹੀ ਅਸੀਂ ਆਏ ਹਾਂ। ਉਹ ਦੇਖਿਆ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤਰੀਕਾਕਾਰ ਬਹੁਤ ਬਿਹਤਰ ਹੈ, ਕੋਈ ਯਾਨੀ ਕਿ ਹਰ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਔਰਤਾਂ ਦੀ ਮਰਦਾਂ ਦੀ ਸੇਫਟੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਐਸਾ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਮੈਂ ਕਾਫੀ ਡਾਕਟਰਾਂ ਸੇ ਲਾਹੌਰ ਸੇ ਗੁਜਰਾਂ ਸੇ ਇਲਾਜ ਕਰਾਉਣੇ ਕੇ ਬਾਅਦ ਮੈਨੇ ਫਿਰ ਇੱਧਰ ਆਇਆ ਹਾਂ। ਇੱਧਰ ਆ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਅਫਾਕਾ ਹੋਇਆ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਜਾਂ ਫ੍ਰੀ ਸ਼ਰੀਰ ਦਾ ਕੰਮ ਹੋਤਾ, ਮੈਂ ਜਿੰਨਾ ਦਵਾਈ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਨਾ ਕੋਈ ਹੈ। ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਮੈਨੇ ਕਾਫੀ ਬੰਦੇ ਕੋ ਬਤਾਇਆ ਅੱਗੇ ਜੋ ਬੰਦੇ ਆ ਰਹੇ ਇੱਧਰ। الحمدللہ الحمدللہ ہم جب سے یہاں آنا شروع ہوئے ہیں دل کو سکون اور مطمئنانیت ہوئی ہے۔ بہت پہلے ہم ادھر ادھر بھٹکے ہوئے تھے، لوگوں کے پاس جاتے تھے، تویز گھنٹے وہ کر کے دیتے تھے، لیکن الحمدللہ یہاں کر جو قرآن پاک سے علاج کر رہے ہیں اور روحانی علاج کرتے ہیں، اور الحمدللہ دلوں کو سکون ہوتا ہے، اور جس مسئلے کے لیے بھی ہم آتے ہیں اللہ پاک قرآن پاک کی برکت سے اس کو حل کر دیتے ہیں۔ اور ادھر با پردہ عورتیں آتی ہیں، پردے کے بغیر کوئی دم نہیں ہوتا، بے نمازیوں کا علاج نہیں ہوتا،
یہاں قرآن اور سنت کے مطابق علاج کیا جاتا ہے. الحمدللہ ہم بہت فیضیاب ہوئے ہیں اور ہم اس ادارے کے لیے دعا گو ہیں. اللہ تعالیٰ اسے کامیابی اور ترقی دے اور قاری صاحب کو صحت زندگی تندرستی دیں. جو علاج بھی قرآن کے ذریعے ہمارا علاج کر رہے ہیں, ہم اپنے بچوں کو لے کے بھی آتے ہیں, ہر اتوار بچے بھی آتے ہیں, روزانہ ہم دم کروانے بھی آتے ہیں, تو الحمدللہ بہت بہتری ہمارے گھروں میں بھی, ہمارے دلوں میں بھی سکون آیا ہے الحمدللہ. الحمدللہ میں یہاں پہ آ رہی ہوں تقریباً ایک منتھ سے زیادہ, ایک مہینے سے اوپر ہو گیا, اور میری بچی کا مسئلہ تھا, بٹ یہ ہے کہ ابھی وہ ٹھیک پراپر نہیں ہو رہی ہے, لیکن مجھے یقین ہے الحمدللہ کہ اللہ کے کلام میں سب سے زیادہ طاقت اور اثر ہے. یہاں پہ شرکیہ کلمات نہیں ہوتے, یہاں پہ شرکیہ کام نہیں ہوتے, صرف کلام اللہ سے علاج ہوتا ہے. اور اس سے یہ ہے کہ میں الحمدللہ مطمئن ہوں کہ میں ایک اچھی جگہ جا رہی ہوں. شفا تو رب العزت نے دینی, اور اس کا ایک وقت مقرر ہے جب آنی ہے شفا, اللہ کے حکم سے ہو جانی ہے. لیکن میں اس یقین کے ساتھ آ رہی ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے کلام سننے آتی ہوں, اس کا فائدہ جو ہے میرے جسم اور روح کو لازمی ہوگا انشاءاللہ. جی السلام علیکم. پچھلے تقریباً 1.5 سال سے ہم لوگ یہاں پہ آ رہے ہیں, الحمدللہ کافی افاقہ ہے اور فائدہ بھی ہے. میں بذات خود بھی اپنا علاج کروا رہا ہوں اور مسز کا بھی, تو اس میں ہمیں کافی بہتری ہے. یہاں پر تقریباً ہر مسئلہ اسلامی طریقے سے ہی حل ہو رہا ہے. پاجامہ وغیرہ بھی کروا رہے ہیں, اس سے بھی کافی افادیت ہے الحمدللہ. بڑا شکر ہے, بڑے اچھے بندے ہیں, ان کا طریقہ کار بہت اچھا ہے, اسلامی طریقہ ہے. ہمیں یہاں پر کوئی بھی مسئلہ نہیں ہوا آج تک, بالکل بھائیوں کی طرح ملتے ہیں. اب تو میری اتنی جان پہچان ہو گئی ہے کہ مجھے کوئی فون پہ بھی بات کرنے میں کبھی کوئی مسئلہ نہیں ہوا الحمدللہ. یہاں کا ماحول بڑا اچھا ہے, تو ہم لوگ تعاون بھی کر رہے ہیں اور دوسرے لوگوں پر تک یہ پیغام پہنچا رہے ہیں کہ لوگ بھی آئیں, اور یہاں پر روحانی علاج ہو رہا ہے. دینی اور مذہبی لحاظ سے بھی ہمیں اچھی معلومات مل رہی ہے. آئندہ جو لوگ آئیں ان کے لیے ہمارا یہی میسیج ہے کہ یہاں پر بڑا پرسکون ماحول ہے اور یہاں پر بڑا ہی سکون ہے. اللہ کا کلام پڑھا جاتا ہے, اس میں کوئی شک نہیں کہ اس میں قرآن پاک میں شفا ہے, اور ہمیں یہاں پر بڑا سکون ہے الحمدللہ. بڑے شکر گزار ہیں کہ ان لوگوں نے ایک نیک کام شروع کیا ہے, جو اللہ کرے کہ یہ کامیاب ہو, اور اللہ ہی کی مدد سے یہ کامیاب ہوگا. میرے دوسرے دوستوں سے بھی یہی اپیل ہے کہ وہ مسجد میں بھی حصہ شامل کریں. یہ ایک بڑا اچھا انہوں نے سلسلہ شروع کیا ہے, تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ آئیں اور زیادہ سے زیادہ لوگ شفا پائیں. شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی اصل میں بات یہ ہے کہ میں تقریباً الحمدللہ دیکھا ہے کہ بہت سی جگہوں میں لوگ جو ہے نا وہ لوگوں کا علاج کر رہے ہیں روحانی علاج, لیکن اس میں جو ہے نا وہ شرک کی امیزز ہوتی ہے. میں نے الحمدللہ یہاں پہ آیا ہوں, دیکھا ہوں یہاں پہ الحمدللہ ایسا کچھ معاملہ نہیں ہے. یہ صرف اور صرف قرآن جی سے علاج کرتے ہیں, قرآن جی کی آیتیں پڑھتے ہیں, دم وغیرہ کرتے ہیں, اور اس سے مریضوں کا علاج ہوتا ہے, اور ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ شفا دیتا ہے. کیونکہ میں نے جو تحقیق کی ہے اس میں یہ ہے, لوگ اس کا جو جادو ہے یا اس کا دو طریقوں سے علاج ہوتا ہے. ایک یہ ہے کہ وہ شیطانوں سے, جنوں ہی شیطانوں سے مدد لیتے ہیں, مدد لے کے تھوڑی دیر کے لیے آپ کو پیچھے کر دیتے ہیں ان سے, ان کے ساتھ ڈیل کر کے تو جو تکلیف ہے دور کر دیتے ہیں, اور بعد میں پھر دوبارہ آ جاتے ہیں, اور پھر وہ پیسے بھی کافی لوگوں کا مال بھی بٹورتے ہیں. یہاں پہ الحمدللہ ایسا کچھ سین نہیں ہے, یہاں پہ بالکل فیس بھی اللہ ہے, اور ایک پیسہ بھی نہیں کسی سے لیتے, اور علاج بھی صحیح شرعی اصولوں کے مطابق کرتے ہیں, بالکل اللہ تعالیٰ اور شفا بھی دیتا ہے. میں نے کئی لوگوں کو یہاں پہ آتے ہوئے دیکھا ہے, میری کچھ فیملی میں بھی کچھ ایسے لوگ تھے جن کو یہ مسئلہ تھا, جادو تھا, اثرات تھے, اور الحمدللہ ان کا علاج ہے کافی تقریباً 90% 95% بہتر ہیں. تو آپ بھی, میرا مشورہ ہے کہ آپ بھی آئیں, اور صحیح آج کے دور میں قرآن و سنت مطابق جو علاج کر رہے ہیں روحانی, یہ قاری صاحب ہیں میرے علم کے مطابق, بہت ہی 100 اگر علاج کرنے والے ہیں تو 100 میں ایک آدمی یا دو آدمی جو ہے صحیح قرآن و سنت کے مطابق علاج کرتا ہے, نہیں تو زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ اس سلسلے میں جو ہے وہ جھوٹ اور سچ سے کام لے کے, یا جنوں کے ساتھ شیطانوں کے ساتھ مدد لے کے, اس کے ساتھ مل ملا کے جو ہے لوگوں کا علاج کرتے ہیں, اور پیسے بھی بٹورتے ہیں ٹھیک ٹھاک. تو میرا آپ کو مشورہ ہے کہ اگر آپ نے اپنا روحانی علاج کرانا ہے تو یہاں پہ آئیں, فیس بللہ ہے, ایک پیسہ کی آپ کو چارج نہیں کیا جاتا. اللہ تعالیٰ مرکز علاج بالقرآن کو دائم و قائم رکھے, اور قاری صاحب کو لمبی عمر عطا فرمائے, لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں فیس بللہ. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. حافظ احمد علی شرازی صاحب کے پاس آتے ہیں یہاں پر اتوار کے, یا کوئی بھی دن انہوں نے دم کے لیے رکھا ہو, یہاں آتے ہیں, قرآن کے ذریعے علاج ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ جو ہے نا ان کو جو ہے نا اس کا اجر عظیم عطا کرے. یہ اچھے انسان ہیں اور انسانوں کا درد رکھتے ہیں دل میں. اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے جو یہ ڈیوٹی لگائی ہے,
یہ اس کو پوری ذمہ داری کے ساتھ ادا کرتے ہیں، اور یہاں پر جتنے بھی لوگ خدمت گزار ہوتے ہیں وہ اس مرکز کو چلانے کے لیے نہیں، انسانوں کی خدمت کے لیے بھی تیار رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ برحال ان کو اس میں کاربند رکھے اور جاری رکھے یہ نظام۔ قرآن کے ساتھ علاج، قرآن ہے شفا، اللہ تعالیٰ نے مکمل شفا اس کو کہا ہے، مکمل ضابطۂ حیات کا ہے۔ آپ جیسے بھی اس کو پڑھیں، رکھیں، پاس رکھیں، شفا ہے، شفا ہے، شفا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم اس پہ عمل کریں، اور حافظ صاحب کو اللہ تعالیٰ جزا دے، یہاں پر آئیں، علاج کروائیں۔ یہ ایسی خدمت ہے جس میں آپ کو کوئی شک نہیں ہے، آپ اپنی ہر طرح کی بات ان سے بھی کر سکتے ہیں، شیئر کریں تاکہ قرآن سے آپ کا علاج ہو، آپ کا یقین قائم ہو کہ اللہ کی ذات قرآن سے آپ کے نزدیک آتی ہے، وہ باتیں بھی کرتی ہے، آپ کو سمجھاتی بھی ہے، اگر آپ خود قرآن کو سنیں، سمجھیں اور اس پہ عمل کریں۔ اللہ ضابطۂ حیات ہمیں بنانے کی توفیق دے اپنے آپ کو۔ شکریہ جی۔